اینم که قربان مریم نما غاریتی که قربان مریم نما غمیرتی که قربان مریم نما جد و جهد که قربان مریم که نم نن تو نوارو رے نم تنائیر تے تو نوارو رے نم ننا کاتو میں فرس کرے نورے فخران اگر داغنا قوم میں گروی پاوا کہ دا قوم نہ خاطر پاکستان کا نمجھ زندگی ہم زندان کے بند کی یہ خوشی خوشی نوٹوں نہ زندان کے بند ہو کنے فخر نمیا کنے عبدال باز فخر نمیا کہ نومینوں کے ناموں کل شہید اتا دے درتے کو انصاف کریں گے امو کفتے کے افنار امو آخری ساتھ کہ افلا خنتیا انقلاب نہ تو غصہ ہو انقلاب انہوں زندہ کریں گے ہمارو گناہ سسو میں دا ریاست ہے کیوں تیرا ہزارہ ڈالر پہ خرچ کرے نہ نکلو کے اور نہ آسے شہید بالاج نہ بیدر نہ پورا کن قوم پدا رش کرے داتوار تے انہوں خان نہ تیمہ بین داتوار تے افتادو 5 سال نائے بنیں گے اور نہ نندرو دے توان خلون نہ نندرو دے بارون کی نی نا پاکس نہ پاش نہ پاکی من وٹی اے مارچے اوار گوتگی اور مردمار اور ماتار اور چکار کل مبارکباد پیش کریں انہوں میں کل مبارکباد پاوگنا لمحال اموسات کی نم لٹکن گرے اموسات کی نمیں ناپاکی نہ پاکستان نہ ریاست کی ارے لٹک سکا اور نم سلام کا سورے نم سب کی سلام پاور نم حوصلہ سلام پاور نم خالی تینا چنات کے جد و جہد کب بنگورے نم دا بیوسنگ راجہ کے جد و جہد کریں گورے نم اینو تینا چنات امو جد و جہد مونا دریں گورے کہ امو جد و جہد خاطرہ اور پاکستان میں کرپٹنگ و پاکستان نٹاچر سیلتے بند ہو کچھ باتیں اردو میں کیونکہ ریاست کو اس کی زبان میں سمجھانا بہت ضروری ہے یہ گونگے ہیں یہ بہرے ہیں ان کے پاس بس ہتھیار ہے اور ہمارے پاس حوصلہ ہے سینہ ہے جگر ہے اور قوم پر مر مٹنے والی اتنی بہادر قوم ہے وہ تنخواہ دار ملازموں کو بھرتی کر کے سمجھتے ہیں کہ بلوچ کو غلام رکھیں گے ان کو یہ نہیں پتا کہ وہ جن آقاؤں کے غلام میں بلوچ نے ان کے خلاف بھی جنگ لڑی وہ جن سامراجی قوتوں کے تلوے چاٹتے ہیں نا بلوچ نے ان کو وہ منہ کی بات دلائی ہے میرے مہربان بلوچ بہادر قوم کی بیٹیوں میں مادنگ آپ سب کی ہمت اور جرات کو سب سلام پیش کرتی ہوں اس ریاست کے پاس ایک طاقت تھی وہ طاقت یہ تھی کہ کس طرح بلوچ کو ڈرایا جائے اور ڈرانے کے لیے ریاست نے اپنی پوری مشینری استعمال کی بلوچوں کی وہ نسل جو
जो अगर आज जिंदा होती तो बलोच तहरीक बहुत आगे जा चुकी होती। चुन चुन कर उनको पकड़ा गया, चुन चुन कर उनकी लाशें फेंकी गई। नफरत की इंतहा तो देखें, उनकी लाशों पर, इनके सीनों पर पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा भी लिखा गया, मगर वो डरा न सकी इस कौम को। उस खौफ को हमने तोड़ दिया है। कौमें उस वक्त गुलाम हो जाती है जब वो डरती है, वो डर के मारे खामोशी इख्तियार करती है। मगर वो कौम जो डर को पीछे करके आगे आए और रियासत की बंदूक, उसकी तोपों का सामना अपने जिगर और हौसले से करे, उसको कोई भी पीछे नहीं हटा सकता। आज मैं अपने सरजमीन के इन नौजवानों को देख रही हूँ, इन शेरजाद औरतों को देख रही हूँ, इन बच्चों को देख रही हूँ, इन बुजुर्गों को देख रही हूँ। मेरा सीना फख्र से ऊपर हो रहा है। मुझे फख्र है, आप सब पर फख्र है। मैं आप सब लोग को बेखौफ होकर देख रही हूँ। मुझे आज इस जलसे में इंकिलाब की बू आ रही है, वो इंकिलाब जिसका ख्वाब हमारे शहीदों ने देखा, वो इंकिलाब जिसके लिए ये माएँ 15-15 सालों से तड़प रही है। उनकी आंखों के आंसू खुश्क हो चुके हैं, उनकी बूढ़ी हड्डियों में जान नहीं रही है कि वो अब तस्वीर उठा सके। माएँ अपने बेटों की पैदाइश पर रोते हैं, तड़पते हैं। आज इस पाकिस्तानी रियासत में हम जब यहाँ सब बैठे हुए हैं, एक 8वीं क्लास की जमात के बच्चे को वहाँ अगवा किया है। वो पाकिस्तानी रियासत, उसके खूनख्वार फौजियों ने सिर्फ और सिर्फ खूनख्वारी की है हमारे लोगों में। उसने सिर्फ खौफ फैलाया है हमारे लोगों के दरमियान। लेकिन याद रखें, जब भी तारीफ लिखी जाएगी बलूचिस्तान की, तब तक तारीफ की सफ़ों में ये भी लिखा जाएगा कि बलोचों की इतनी बहादुर नौजवान नस्ल थी जिसने खौफ को पीछे कर दिया और रियासत के सामने निहत्ते खड़े हो गए। लेकिन ये हम नहीं हैं, ये सब हमारे मुकद्दस शहीदों का खून है, उनकी कुर्बानियां हैं, जो आज भी हम खड़े हैं और आज भी पाकिस्तान के सामने उसी की दिलेरी से उसका मुकाबला कर रहे हैं। आज मैं मारंग आप सबसे, आपकी बहन होकर, आपकी बलूचिस्तान की बेटी होकर हाथ जोड़कर अपील करती हूँ कि मैं रहूं या ना रहूं, ये अवामी तहरीक आप सबकी अमानत है। इस पे खयानत नहीं करना है, अभी डरना नहीं है, अभी डरना नहीं। और उसके नाम में आप दानिशवर बैठ कर सोच रहे हैं कि बलोच जज्बाती है, एक हफ्ते बाद वो चुप हो जाएगा। उसको बताना है कि बलोच जज्बाती नहीं है, नजरियाती है। जिस तरह 21 फरवरी ढाका में उन नौजवानों को मारा गया जो अपनी कौमी जुबान के लिए एहतजाज कर रहे थे, उस तरह 21 दिसंबर जब आपकी औरतों की शलवारें खींची गई, उस दिन को याद रखना है, उस दिन को भूलना नहीं है। अपनी याददाश्तों में खुरच के उस दिन को याद रखना कि जब आपकी औरतों के हौसले इतने मजबूत थे, दुपट्टे तो निकाल दिए इन्होंने, फिर शलवारों पर हाथ लगाया इनके गैरतों ने। वो निकले हुए दुपट्टे ये औरतें आपके सामने लाई है एक मेल के तौर पर कि यकजा जाओ। इस कौम को देखो, ये बदबख्त वही कौम है जिसने बंगालियों की औरतों की असमत दरी की। ये हम पर रहम नहीं करेगी, ये कभी रहम नहीं कर सकती हम पर। हमें कहा जाता है कि बलोच एक बदनसीब कौम है और हमारे मुकद्दर में लिखा है कि हम इस तरह दर कदर की ठोकरें खाएं। हमें कहा जाता है कि सब्र करें, एक और दुनिया भी है। उन्होंने अपने तमाम के तमाम उन मजहबी शिद्दत परस्तों को हमारे तरफ बेच दिया है कि बलोच सब्र का बूझ हो। मैं आप सबको बताना चाहती हूँ, ये बदनसीबी नहीं है, बल्कि ये जालिम और मजलूम के दरमियान जंग है। वो जंग जो पाकिस्तान ने छेड़ी है,
कोई रिवायती जलसा गाह नहीं है, ना ये कोई रिवायती जलसा है, बल्कि ये तहरीक बलूचिस्तान में बलूचिस्तान भर की आवाज है, और जहाँ जहाँ बलोच आबाद है उन सब की आवाज है, उन सब के लिए हम आवाज उठाएंगे। बलूचिस्तान में जारी जिबरी गुमशुदगियों, झूठे फौजी ऑपरेशंस, बलूचिस्तान में कत्लो भारत और बलूचिस्तान के लोगों को दर बदर मुहाजिरीन की तरह जिंदगी गुजारने पर मजबूर करने वाली रियासत के खिलाफ है। ये तहरीक नौकंडी से लेकर परोम तक, परोम के बॉर्डर तक तमाम मजदूरों की तहरीक है। ये तहरीक जीवनी से लेकर कराची तक तमाम बलोच माहिगीरों की तहरीक है। ये तहरीक कोई सुलेमान से लेकर मकरान तक हर चरवाहे के लिए आवाज उठाएगी, सबके लिए आवाज उठाएंगे हम। पाकिस्तान के जालिम लश्कर ने अपने नापाक फौजियों को ट्रेनिंग दी हुई है कि कैसे रात गए बुज़दिलों की तरह बलोचों के घरों पर हमलावर हो जाओ। ये वही बुज़दिल है जिनकी पतलूनें बंगालियों ने उतारी थी। जब अपने से ताकतवर फौज के सामने आते हैं तो पतलूनें उतर जाती है, मगर उनको ये हकीकत नहीं भूलना चाहिए कि ये धरती मीर मेहरा खान की धरती है, ये धरती अब्दुल अजीज कुर्द की धरती है, और ये धरती नवाब खैर बख्श की धरती है, शहीद बालाज की धरती है, शहीद बानो करीमा की धरती है। ये डराने से डरने वाले नहीं हैं, ये मारने से रुकने वाले नहीं हैं। आओ वो लोग जो बोलते थे कि बलोचों की तादाद चंद में, आओ इस इनकलाब को देखो, इन लोगों को देखो, देखो ये, आओ देखो, आंखें खोल कर इस अवामी ताकत को देखो, जो तुम्हारी डॉलरों से भर भर कर तुमने हमारी कौम को पीछे करने की कोशिश की। यहाँ हर घर ने एक शहीद को कांधा दिया है, यहाँ हर घर ऐसा है, हर माँ के दिल में ये डर है कि कब ये फौजी आकर उसको पकड़ेंगे या उसके बेटे को पकड़ेंगे। मैं आज इस अवामी इज्तिमा में शरीक जितने भी लोग हैं उन सब से मैं दस्तबंदी करती हूँ, अपील करती हूँ कि रियासत की तमाम पॉलिसियों के खिलाफ यकजा हो जाओ, जाती जिंदगी को छोड़कर कौमी जिंदगी, कौमी शऊर के लिए अपनी जिंदगी को वक्फ कर दो। कौमी एहसासात के बगैर, कौमी शऊर के बगैर हमारी जिंदगी कोई मायने नहीं रखती है। और वो लोग जिन्होंने बलोचों में तफरीक पैदा करने के लिए हमें इलाकों में बांटा, जुबानों में बांटा, मजहब में बांटा, कबायलों में बांटा, आओ उन सबको जवाब दे कि हम, हमारी एक ही पहचान है, वो बलोच है। और बलोच आज मजलूम है, बलोच आज गुलाम है, और जो इस हकीकत को नहीं मानता है वो बलोच की मुखालिफ रियासत का आमी है। बलोचिस्तान में बस अब दो ही फिरके हैं, एक जालिम, एक मजलूम। जो भी बलोच अपने अब सफबंदी करनी चाहिए, बलोचों को नई सफबंदी की जरूरत है। ये सफबंदी होनी चाहिए कि कौन किस तरफ खड़ा है, कौन जालिम की तरफ खड़ा है और कौन मजलूम की तरफ खड़ा है। मैं पैगाम देना चाहती हूँ इस जलसेगाह से और उस नाम नेहाद कौम परस्त को, जिसका काम यह है कि कैसे बलोचों के खून का सौदा किया जाए, कि बाज आ जाओ, बलोच अवाम खड़ी हुई है। ये 1948 नहीं है, ये 2023 है, और ये बंगाल नहीं है, ये बलूचिस्तान है। वो नाम नेहाद कौम परस्त जो बलूचिस्तान के नाम पर दहाइयों से सियासत कर रहे हैं, जो लापता अफराद की बात करते हैं, जो अपनी खुददारियत की बात करते हैं, जो साइल और वसाइल की रखवाली का ढोंग रचाते हैं, वही रात के बैठकर अपने आकाओं के सामने बैठकर ये प्लानिंग करते हैं कैसे बलोचों को दबाया जाए, कैसे इनकी नस्लकुशी की जाए। पहचानो इनको बलोचों, पहचानो इनको पहचानना बहुत जरूरी है।
ایک سب بندی کی ضرورت ہے، وہ سب بندی جو بتا سکے کہ کون بلوچ ہے اور کون ہے جس نے صرف بلوچ کے نام پر سودا کیا ہے بلوچستان کی شہیدوں کے خون کا۔ میں آپ سب سے گزارش کرتی ہوں، یہ مارچ جب تربت سے نکلا تھا تب ایک خاندان تھا بالاچ کا خاندان، ایک بہن تھی نجمہ، ایک بھائی تھا اجمل، ایک باپ تھا مولا بخش اور اس کا بھائی تھا یونس۔ وہ سب ان سب نے اپنے ماتم کو ہمارے لیے نہیں کیا، انہوں نے اپنی لاش رکھ دی بلوچوں کے لیے، اور ہم نے پورے بلوچستان میں جگہ جگہ جا کر میڑ لے کر آئے ہیں ہم سب آپ پر کہ ابھی ایک ہو جاؤ، ابھی ایک ہو جاؤ، اپنے معصوم نوجوانوں کے لیے ایک ہو جاؤ۔ نہیں، یہ ہمارا نصیب نہیں ہے۔ اسلام آباد میں اس ٹھٹھرتی سردی میں جب میں نے بلوچ بچوں کو دیکھا تو میں نے بھی دیکھا کہ کاش یہ اسکول جاتے، کاش یہ یتیموں کی زندگی نہ گزارتے۔ میں نے ان بیوہ عورتوں کو دیکھا، میں نے ان کو دیکھا کہ کیسے وہ تڑپ رہے ہیں کہ ان کے شوہر کہاں ہے۔ میں نے ان ماؤں کو دیکھا، وہ مائیں جن کے بچوں نے صرف ہمارے مستقبل کے لیے، بلوچ کے مستقبل کے لیے اپنی جوانی ٹارچر سیلوں میں دے دی۔ کیوں ذاکر کی مائیں اس کے لیے جدوجہد کرے؟ کیا آپ کی فرض نہیں بنتی ہے کہ آپ بھی ابھی ذاکر کی تصویر اٹھاؤ؟ کیا مٹا خان کی تصویر آپ نہیں اٹھا سکتے؟ کیا سبھی دین بس ڈاکٹر دین محمد کے لیے جدوجہد کرے؟ کیا ڈاکٹر دین محمد ہمارا اور آپ کا سیاسی ورکر نہیں تھا نا؟ وہ 16 سال سے وہ کس قید میں ہے، کس جرم کی سزا دے رہا ہے پاکستان اس کو؟ وہ ہر روز ہمیں مارنے آتے ہیں، ہر روز چھپ کر گیدڑ کی طرح وار کرتے ہیں۔ تو ہمیں بھی اب ہر روز اپنی تمام توانائی اس تحریک کو دینی پڑے گی۔ ہم اپنے آنے والے نسلوں کو سڑکوں پر روتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے، ہم اپنے آنے والے نسلوں کو نہیں دیکھ سکتے کہ وہ پاکستان کے سامنے شرمندہ ہو۔ یہ تحریک بلوچستان کی بقا کی تحریک ہے، یہ تحریک ایسی ہی چلتی رہے گی۔ اس تحریک کو توانا کرنا ہر بلوچ کا بنیادی فرض ہے۔ ہم جب اسلام آباد کے لیے نکلے تھے تب ہمیں پتا تھا اسلام آباد میں بلوچ کے لیے انصاف نہیں ہے، لیکن ہم نے کیا کیا؟ ہم نے پاکستان کو اس کی جمہوری شکل دکھا دی، وہ جمہوریت جس کا وہ ڈنڈورا پیٹتا ہے نا، وہ دکھا دیا اس کو کیا ہے اس کی جمہوریت۔ اس کا آئین جو ہے نا ایک پیس آف پیپر بھی نہیں ہے۔ ہم وہاں گئے، ہم نے اس کی عدلیہ سے کہا کہ تم بااختیار ہو تو تمہیں شرم سے مقام سے ڈوب مرنا چاہیے۔ جب بالاچ کی لاش کو پھینکا گیا نا، تم سب لوگ اس عدالتوں کو جلا دیتے۔ ہم نے اس ریاست کو ایکسپوز کر دیا ہے پوری دنیا کے سامنے، اور ان بلوچوں کے سامنے بھی جو تقریباً 2 دہائیوں سے یہ بول رہے ہیں کہ بلوچوں میں کوئی سیاسی اسٹرگل نہیں ہے، کوئی ایسا آیا ہی نہیں جو بلوچستان کے جینوان خاص کو سپورٹ کر سکے۔ ہم گئے تھے، ہمارے پاس 80 سال کی بوڑھی عورتیں تھے، ہم پاکستان کے پاس گئے تھے کہ بھئی ہمارے بندوں کو اپنی عدالتوں میں پیش کرو، اپنی عدالتوں کو عزت دو۔ لیکن پاکستان نے کیا کیا؟ پاکستان نے خود کو ایکسپوز کر دیا، اس نے اپنی تمام مشینری لگا دی کہ وہ نفرتیں پھیلائے، اور ہم نے اس نفرت کو جذب کیا، آج ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ کیا نفرت کی ہے اسلام آباد میں ہم سے۔ اگر آج بھی آپ کو لگتا ہے کہ اسلام آباد میں انصاف ہے، اور اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے وہ نام نیاز سیاستدان جن کو اس چیز کی بخار پڑی تھی کہ بلوچ تو یہاں تک آ گئے، اب کیا کیا جائے؟ اب ان کو کیسے روکا جائے؟ کیسے ان کو پیچھے دھکیلا جائے؟ جنہوں نے ہمیں لاوارث قرار دے کر 30 دن ایک قید خانے میں رکھا، قاتلوں کو ہمارے سامنے بٹھا دیا کہ جاؤ مارو بلوچ عورتوں کو۔ سب بندی کی ضرورت ہے، اپنی قومی ذمہ داریوں کو سمجھے۔ ننا قومی ذمہ داری کا انتو ننا قومی ذمہ داری، ننا قومی ذمہ
ادارے قومی دلاری کپل زمین نہ سودائے خلپر لالچ کے ارادے نہ رکھ کے امپن ریاست نہ فورسز اتے برتی مکم بلوچ ورنہ نمتے نائرہ وقت نائرہ کے نارے پاکستان نہ سی ڈی ٹی تو آوار مسئول پاکستان نہ سی ڈی ٹی ہوش کے نماز آلبون تے بیزت کے کرنا اوفت جی نمام دو رہے نم کل آوار ہو رہے ہوتے تو آوار نم تینا مون بنتا مونن بلوچ نہ لکا بھی کشب نم بلوچ افے نم نہ قاتل آکو رہے داسم مخترے کسف بندی تھی بابو بلوچ مظلوم میں مظلومیت نہ لوٹی بابو آوار مبو اینو میں کل درخواست کیوا کہ کتنا قبائلی جنگت ختم کرو دار ریاست شروع دے یعنی فائسوں نے کہ بلوچ اسے ٹہلو تو جنگ کے اسے ٹہلو لے خلیر بیٹے داکنا خواست کرو میں اینو ما اینو ایزا اینو میں خواست کیوا کہ قبائلی جنگت اتنا ختم کرو اسے مبو امو ریاست نمونا امو ریاست کی ایسی بلوچ ورناس کہ ایسی کتاب ایسی تو ان لکھا اور کتاب نوجوانوں دکھائی بابن تسلاسل کے بند کیتا بندی کیتا امو ریاست اینو انت کی ہمیں قبائلی میر و معتبر تے اتیار تے سنی امو اتیار تے سنی کہ ننے بڑے خلید ننے حکمرانی کے دا کل تخلاف ننے منظم جدوجہد کروئی ہے میرے قوم کے شیرزال عورتوں میں آج آپ سب کو دیکھ کر بہت خوش ہوں مجھ سے جب بھی یہ سوال پوچھا جاتا تھا وہ حیران تھے دیکھیں تو صحیح پنجاب کا ظرف دیکھیں وہ بولتے ہیں پڑھا لکھا پنجاب عورتوں کو آزادی دینے کی ان کی بڑی بڑی تحریکیں ہمیں دیکھ کر حیران تھے بلوچ عورت ہو کر مارچ پہ نکلی بلوچ عورت ہو کر مرد بھی تمہارے پیچھے نکلے میں ان سے کہتی ہوں کہ یہ میری خوش قسمتی ہے کہ بلوچ عورت بلوچستان میں پیدا ہوئی ہے یہ میرا شرف ہے یہ میرا اعزاز ہے کہ میں بلوچستان میں پیدا ہوئی ہوں جہاں میرا مقام میرے قوم پرستوں نے مجھے اس سماج میں سب سے بڑا مقام دیا ہے جس طرح میں آپ سب سے مخاطب ہوں میرے بھائیوں جس طرح یہ وطن آپ کا ہے اس طرح بلوچ عورتوں کا بھی وطن ہے جس طرح آپ کو حق حاصل ہے کہ آپ سیاست کریں اور قومی تحریک میں شامل ہو جائے اس طرح بلوچ عورت کو بھی حق حاصل ہے کہ وہ بھی سیاست کرے اور قومی تحریک میں شامل ہو جائے جس طرح میں آپ سب سے یہی گزارش کرتی ہوں کہ یہ تحریک یہ آخری جنگ نہ صحیح لیکن یہ وہ جنگ ہے جس میں اب ہر عورت کو اپنے گھر سے نکلنا پڑے گا ہر عورت کو نکلنا پڑے گا ہر عورت کو نکلنا پڑے گا اپنے بچوں کے ہمراہ نکلنا پڑے گا اس میں بلوچستان کے ہر فرد کو اپنا حصہ دینا پڑے گا چاہے وہ 80 سالہ کا معاش ہے چاہے وہ عورت ہے چاہے وہ بچہ ہے چاہے وہ مرد ہے نکلو اپنے گھروں سے اور میں آپ سے کہتی ہوں اپنی عورتوں کو بنیادی تمام حقوق دے دو ان کو پڑھائی سے نہ روکے ان کو کسی بھی چیز سے نہ روکے اور ثابت کرے اس ریاست کو کہ ہم آزاد اور تہذیب یافتہ قوموں کی طرح اس زمین میں وجود رکھتے ہیں ہمارے یہاں عورت اور مرد دونوں برابر ہیں دونوں ہی قوم کے حصے ہیں اور اسی طرح بلوچ عورتوں کو بھی میرا یہی پیغام ہے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ انصاف ہو تو اپنے گھروں سے نکلیں اپنے بیٹوں کو بلوچ تحریک کے ساتھ جوڑیں اپنے بیٹوں کو بہادری کے قصے سنائیں انہیں بہادر بنائیں انہیں نڈر بنائیں انہیں خوفزدہ نہ بنائیں یہ ہماری بقا کی جنگ ہے اس بقا کی جنگ میں اگر کوئی بچے گا تو ہم سب بچیں گے ورنہ کوئی بھی نہیں بچے گا کوئی بھی نہیں بچے گا کوئی بچ ہی نہیں سکتا ہے اس جنگ میں میں اپنے قوم کے استاد دانشور ٹیچر صحافی ان سب سے مخاطب ہوں کہ کوئی ہمیں باہر سے آ کر نہیں پڑھانے والا میں ان ٹیچر سے مخاطب ہوں کہ جائے بلوچستان کے اسکولوں کو فعال کرے جائیں ہمارے بلوچ بچوں کو پڑھائیں میں ان ڈاکٹر سے مخاطب ہوں
جو شاید اپنی زندگی کو بیرون ملک کہیں سیٹل لائف دیکھنا چاہتے ہیں، ان کو کہتی ہوں میں کہ بلوچستان کے لوگوں کو آپ کی سب سے زیادہ ضرورت ہے. آئے اپنے بلوچستان میں اپنے لوگوں کا علاج کریں. اور دوسری بات، میں ان دانشوروں، ان استادوں سے کہتی ہوں کہ آئیں اور بلوچستان پر بلوچ تحریک پر لکھیں کہ کس طرح پنجاب میں بلوچ عورتوں کی عصمت دری کی، لکھیں کہ کس طرح پنجاب نے اس ایک پوری قوم کو دہشت گرد قرار دیا، لکھیں کہ پاکستان کی ریاست میں ہر ادارے نے بلوچ نسل خوشی میں اپنا کردار ادا کیا. عدلیہ نے 144 نافذ کیا کم وقتوں میں، دیکھو تو صحیح. کتنے ڈرتے ہیں یہ، کتنے ڈرپوک ہیں. ان کو یہ نہیں پتا کہ بلوچستان میں 144 1948 سے نافذ ہے. تھریٹ الرٹ تو جاری کرنا تھا نا، تھریٹ تو ہے نا، آپ سب سے تھریٹ ہے، آپ سب سے. آپ کو مفلوج کرنے کے لیے، آپ کو غلام کرنے کے لیے ریاست نے اپنی ہر مشینری کا استعمال کیا، لیکن آج وہ خوفزدہ ہے. خوفزدہ اس لیے ہے کہ آپ سب لوگ پھر سے اٹھ کھڑے ہوئے ہو. آپ سب لوگ وہ بنیادی سوال کر رہے ہو جو نوروز خان نے کیا تھا، جو بالا اجمری نے کیا تھا، جو بابا کریمہ نے کیا تھا. سوال وہی ہے، ریپیٹ ہوتے جا رہے ہیں، ریپیٹ ہوتے جا رہے ہیں. ہم نے اپنا کام کر لیا ہے. ہم نے اپنے آنے والی نسل کو، ہم نے جس طرح بلوچستان کے چپے چپے سے عورتیں نکلی، بچے نکلے. میں ریاست کو بولتی ہوں کہ تم ہار چکے ہو. اگر اس کے بعد تم اس تحریک سے جڑے ہوئے ہر شخص کو مار بھی دو تو مجھے یقین ہے یہ تحریک اس سے زیادہ تواناتے رہے گی، یہ تحریک اس سے زیادہ آگے بڑھے گی. تم جتنے مارو گے ہم اتنے نکلیں گے. کیوں پوچھتے ہو کیوں؟ تو بتا دوں کہ یہ ہمارا قومی مسئلہ ہے اور ہم اپنی قوم کی بقا، اپنی شناخت کی جنگ لڑ رہے ہیں. اور اس شناخت کی جنگ میں ہم اپنے حوصلوں سے تمہیں شکست دیں گے. جس وہ تمہاری تقویدار فوج کو ہم اپنے حوصلوں سے شکست دیں گے، یہ ہمارا ایمان ہے. اور وہ بلوچ جو آج یہاں موجود ہے، ان سب سے میں کہنا چاہتی ہوں کہ ابھی آگے ایک بہت بڑا سفر باقی ہے. وہ سفر جو ہماری قومی شناخت کے بچنے کا سفر ہے. یہ سفر ہے کہا مارو شمارا ہم گرنچ بھولیے. یہ سفر ہے کہا مارو شمارا وطی نیا میں درست فرق دیا کر گیا. ماش میں دوستاں گوشیں کہ ہر جاگہ گارو بھی گوئے مردمانی کا اولستان. بیائے دیما بیارے آئین دیما بیارے وقتی کے پاکستانی فوج شمیں لوگانی تو کا عروش کا عروش بدلا بوشتے پورا من بوشتے بڑے بوشتے. اما مردمان گوشتا کہ پاکستانی ریاست یک دیوالے انچے سخت دیوالے کیا نہ پروشی بلے آئیر پروش دے لگی ہیں. آئیر پروش ماں وطی ہر امت و اسلاش دے ہیں. آئیر پروش دے میش میں مستری کارے من نزانا کہ چکر روش دیگا استے منی زندگی اش و دیگا چکر روش پاکستان یہ روچہ جلی بل منا ایمان ہے تاکہ بلوچ استے بلوچستان استے شما جادو جیدہ دیما برے و ہمیں اور مرچی آت لگے ہمیں اور پالا کھائے. ای پشتا نشتگی مردم ای بے مردمان ایشانی زاگ تاپچر سیلانی تا بندہ نیو شمیں باندھا تے وستا بندہ نوی ایشانی جادو جید نہیں شمیں جادو جیدی من شمارا چارہ لوٹا شما جادو جیدہ چون برے. اور یکبے بلوچان یکبے اور آدھا بلوچ آرہ ماں ڈیکس کو آڑے مردم کی شمار جنگ آئی خلاف ابھی یکبے منی کیا رہا دیگا اچھ نہیں شمار وستا روشگے وستا پس من ہمیں گوشان کہ اسلام آبادا ماں کی نشتگی ما شمار دیستا شمار روچ درائیک دیستا ما وش بھوٹگی ما وشال بھوٹگی کہ بالا اسلام آباد اچھی بگان مارا یک راجیا یا دیما بارتے لتے کا انگریزی ہے کنا. Dear world, you have been kept silent from decades on Baloch genocide.
genocide. Baloch has been facing systemic genocide from decades, where thousands of Baloch are enforcedly disappeared, and while thousands have been killed by the state of Pakistan. And you keep your silence. You have kept your silence against these genocidal policies. Look at those people. These all are the victims of Pakistani state atrocities. They all want you to act upon your human rights. If there is a humanity left in this world, then you must come and intervene. You must ask the terrorist state of Pakistan that how they are exploiting Baloch resources, how they are killing the innocent Baloch people, how they have deprived us on our fundamental rights, right to live, right to freedom of expression. We want you to listen us. We want you to stop this silence. We want you to give us coverage. Our peoples are dying because of the Pakistani state atrocities. They are murdering us, they are butchering us. They didn't even left a single family without state violence. We urge you people that come and send your fact-finding mission to investigate the Pakistani state war crimes in Balochistan, to investigate that what funds you are giving to Pakistan on the name of terrorism. It has been exploited for killing of Baloch innocent people. Thank you. Baloch Raj. Ma padash mara minnatu arkochen. Izal gulana minnatu arkochen. Oma mani imane تاکہ بلوچستان و بلوچ استی شما ہمیں وڑپات کا ارزان نائید پادا یا منزانا بلی دیگر راہ نیستی دیگر راہ ہیچ نیستی میں کہنا بس یکی راہ ہے آرہا ہمیشہ کی موتی مزامت مضبوط بھی کریں ماں گوشہ گاؤں منی ایمان ہے مچی بچار میں تارا چک کا بازے مچی اتروس سے ٹکا بٹی کہیں تانی کو کنشتہ اتروس سے ٹکا ایرانا چھوڑ دیکھنا رستری فوج آفتگی میں سرا رستری فوج اما فوج کے آئیے گشبی برو بلوچے زالے گشادہ چھت اے ریاست ہر روز کے لوگے پامالیوں کا نام ہے نوے کئی سرا ڈیپینڈ کا جب پاکستان کے ظلم و ذاتی اور بربریت کی پاداش میں بنگلہ دیش آزاد ہوئے تو اس کے لیڈر شیخ مجیب الرحمان کو پوری دنیا کی قوموں نے مبارکباد دی کہ مجیب الرحمان تمہیں مبارک ہو کہ تم نے پاکستان جیسے فاشسٹ اسٹیٹ سے آزادی حاصل کر لی. مجیب الرحمان نے کہا کہ ہم نے آزادی تو ضرور حاصل کر لی ہے لیکن اب بنگلہ دیش میں ایک بھی قواری لڑکی موجود نہیں ہے. یہ وہ مقام ہے جب بلوچ کو سوچنا چاہیے. یہ وہ مقام ہے جو بلوچ کو سوچنا چاہیے کہ اس کے آگے کا مستقبل کس چیز پر ڈیپینڈ کرتا ہے. آگے بڑھے, دشمنوں کو دکھائے کہ آپ یہ نہیں سوچنا کہ یہ بنگال ہے, آپ یہ نہیں سوچنا کہ یہ 1971 ہے, اور بلکہ یہ سوچنا کہ یہ بلوچستان ہے اور بلوچستان اپنے شہیدوں کی قربانی سے اپنے وطن کی رکھوالی کرے گا. آپ کے تمام پالیسیوں کے خلاف ویسے ہی کھڑا رہے گا جیسے وہ کھڑا تھا. ایک شعر, دار بان بیگوا ماں کے فام بابلے ایش امانہ جت مکند منا کسی کہ پشت تک انزے تک مارا پشت تک انزگی نہیں پدا ایچک بس مونی نوئی کنراج ای نما منت وارو ولی خلوئی اب ایچ خلوئی اب ننا خلیف ہوئی ہے مفتے کے ننے خلیفے ہو. اگر خلیف ہوئی ہے مفتی کے ہمیں ننے خلیفے ہو. خلیف ہوئی ہے تنخواہ دارنگا فوجی تے پار ہوئی ہے کہ نمیں موسیوار کے نامے پتلون تے بنگلہ دیش رہتا وہ اللہ کا بلوچستان. ہمارے اس دھرنے میں موجود شروع دن سے جب ہم نے یہ موومنٹ سٹارٹ کی تھی, پی ٹی ایم کے ساتھی, پشتون تحفظ موومنٹ کے ساتھی, وہ ہمارے شانہ بشانہ کھڑے رہے.
انہوں نے ہمارا ساتھ دیا. یہ تحریک ہر مظلوم قوم کی تحریک ہے. میں ان سے بھی یہی کہتی ہوں کہ اب ہمیں اس تفریق کو ختم کرنا چاہیے. اب ہمیں اپنے بلوچ پشتون نسل کشی کے خلاف یکجا طور پر متحد طور پر سامنے آنا ہے اور ریاست کو بتانا ہے کہ ہم ایک ہے. بلوچوں کا لیڈر اور پشتونوں کا لیڈر جو منظور پشتین تھا وہ ہمارے پاس آ رہا تھا جب اس کو گرفتار کیا گیا. ان گرفتاریوں سے آپ پشتون قوم کی آواز کو روک نہیں سکتے. وہ پشتون مائیں جب اسلام آباد میں ہمارے دھرنے میں آتے تھے ان کے بچوں کو ہم دیکھتے تھے. وہ درد منسلک ہے, وہ درد ایک ہے. جس درد سے پشتون ماں گزر رہی ہے اسی درد سے بلوچ ماں گزر رہی ہے. اور ہمارے اس درد کا وجہ صرف اور صرف وہی پاکستانی فوجی ہے. جب دشمن ایک ہے تو اس کے خلاف ہمیں متحد ہو کر اس مزاحمتی جنگ کو آگے بڑھانا ہے. اور ساتھ ساتھ گلگت بلتستان میں جو تحریک چل رہی ہے وہ لوگ جو آپ کے خداریت کے لیے نکلے ہیں ہم ان کے ساتھ بھی کھڑے ہیں. ہم اس مظلوم قوم کے ساتھ کھڑے ہیں. ہم اس مظلوم کی آواز بنیں گے. بلوچ ہر اس مظلوم کی آواز بنے گا جو اس ریاستی جبر, اس کے غیر قانونی, اس کے غیر آئینی کاموں کے خلاف نکلے ہیں. بلوچ یکجہتی کمیٹی آپ لوگوں کی آواز ہے. آپ لوگوں کو اس کی آواز بننا پڑے گا, لیکن عملی طور پر آنا پڑے گا, اس کا ساتھ دینا پڑے گا. اس ریاست کو یہ بتانا پڑے گا کہ بلوچ ایک فرسٹریٹڈ قوم نہیں ہے. یہ اگر اتنی طاقت میں یہاں آ سکتے ہیں تو اس سے زیادہ طاقت اپنے پلیٹ فارم بلوچ یکجہتی کمیٹی کو دے سکتے ہیں, توانائی دے سکتے ہیں, اپنے لوگوں کی تربیت کر سکتے ہیں اور وہ آپ کی ریاستی جبر سے نکال کر بلوچ قومی تحریک میں لا سکتے ہیں. ہم دوبارہ آئیں گے, ہم بلوچستان کے کونے کونے جائیں گے اور ہمارے مطالبات اب بھی وہی ہے. ریاست کو کہتی ہوں کہ اپنے فوجیوں کو لگام دو, جبری گمشدگی بند کرو, ان ماں کے پیاروں کو واپس لے کر آؤ, اپنے ڈیتھ اسکواڈز کو بند کرو, اپنے ڈیتھ اسکواڈز کو ختم کرو اور ہر اس چیز کو ختم کرو جو تم نے بلوچوں کے خلاف کیا ہے. ہم آپ کے سامنے کھڑے ہیں اور جب تک آپ اپنے فوجیوں کو لگام نہیں دیتے بلوچ اسی طرح منظم طور پر آپ کے سامنے کھڑا رہے گا. آپ ہمیں ڈرا نہیں سکتے. لاشیں گرائیں اور کتنے گرائیں گے. لاشیں گرنے سے ہم کیا کمزور پڑ جائیں گے؟ آج کس کو ماریں گے آپ؟ جتنے ماریں گے ہم اتنے نکلیں گے اور ہماری ہر نسل آپ کے خلاف صرف مذمت کا ہی راستہ اپنائے گی. بلوچستان زندہ باد, بلوچ زندہ باد. اور پھر سے میں کہوں گی آپ سب ساتھیوں کو کہ جو پیٹیشن ہم نے دائر کی ہے اس پیٹیشن کو سائن کریں اور اس تحریک کے ساتھ جڑے رہیں. یہ تحریک ہم آپ کی توانائیاں مانگتی ہے. یہ تحریک چاہتی ہے کہ آپ اپنا صبح و شام اس چیز پر خرچ کریں کہ کیسے آپ بلوچ تحریک کو بچا سکتے ہیں. اور بلوچ یکجہتی کمیٹی یہ بھی کہنا چاہتی ہے کہ بلوچ اپنے ہر شہید کا وارث ہو. 25 جنوری 2014 پاکستان نے ایک بڑے بلوچ نسل کشی کی پالیسی کو دبانے کی کوشش کی جب تو تک روزگار سے 170 بلوچ فرزندوں کی لاشیں دریافت ہوئی. وہ لاشیں لاوارث نہیں ہے جن پر آپ نے ابھی بھی اپنے پہرے داروں کو بٹھایا ہے. ان لاشوں کی وارث بلوچ قوم ہے اور آج ان لاشوں کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے اور ساتھ ساتھ ہر اس بلوچ کو جس نے اس قومی تحریک کے لیے, اس قوم کی بقا کے لیے اپنی جان دی, اپنی قربانی دی, ان کے لیے بلوچ یکجہتی کمیٹی یہ اعلان کرتی ہے کہ آج کے بعد ہر سال 25 جنوری توتک میں جو اجتماعی قبریں ملی تھی اس دن کو ہم بلوچ نسل کشی کے دن کے طور پر منائیں گے اور اپنے شہیدوں کو یاد کریں گے, ان لوگوں کو یاد کریں گے جن کو آپ نے اپنے ٹارچر سیلوں میں مارا, جو جب شہید ہو رہے تھے انہوں نے اس انقلاب کا خواب دیکھا تھا جو آج میرے سامنے ہے. ہم آپ کو یاد دلاتے رہیں گے کہ آپ نے ہماری کتنی نسلیں اپنی توپوں سے اڑائے ہیں. ہم آپ کو یاد دلاتے رہیں گے کہ ہم کبھی نہیں بھولیں گے اپنے شہیدوں کو. ہم ہیں ان اجتماعی قبروں کے وارث جن کو آپ
سر جنگا منت وار مہاراج نعرہ بلوچ بلے ای بڑی قومی اگر براستے گرازار رنگ بھی ما یتیم بے بان منا ایچ پروانی منا ایچ دکھ نہیں منا ایچ دکھ نہیں زندہ باد بلوچ راج پائندہ
تک مشتمل وننما قبر قصور ومبتا قصور رفت شناخت نہ بنیادا بلوچ منی نہ بنیادا اٹھے لاوارث چھوڑ دفن کرے اوٹا وارث دسنن نمون 25 جنوری ہر سال بلوچ نسل کشی نہ دے بارو رنگ مرو دسائی دینا چار بھی کچھ بھی کرے دوار کے وہاں ابھی ہم پی ٹی ایم کے ساتھی سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ آئے اور اپنے خیالات کا اظہار کرے. شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے بلوچ یکجہتی کمیٹی ڈاکٹر مارنگ بلوچ کی ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. اس میں عظیم الشان جلسے کے اور ان کی ٹیم نے اپنے مظلوم بلوچ قوم کے لیے جو مصیبتیں جھیلی، تربت سے لے کے کوئٹہ تک، پھر کوئٹہ سے اسلام آباد، پھر راستے میں جتنے مشکلات ریاست کی طرف سے کھڑے کیے گئے، ان سب مشکلات کا مقابلہ نہایت ہی بہادری جرأت کے ساتھ کیا اور اپنے مظلوم بلوچوں کا مقدمہ نہ صرف اسلام آباد میں بیٹھے ان آندھوں اور بیروں حکمرانوں کے سامنے رکھا، بلکہ پوری دنیا کے سامنے رکھا اور اس ریاست کا وہ مکروہ چہرہ بھی بے نقاب کیا دنیا والوں کے سامنے کہ یہ اپنے آپ کو سیولائز کہتے ہیں، انسانی حقوق کے علمبردار کہتے ہیں، لیکن حقیقت کچھ برعکس ہے. یہاں جتنے بھی ٹارگٹ کلنگ ہوئی ہے، یہاں جتنے بھی بم بلاسٹ ہوئے ہیں، جتنے بھی مسنگ پرسن ہیں، چاہے وہ بلوچ یا پشتون ہے یا ہزارہ اور گلگتی اور بلتستانی ہے، ان سب کے پیچھے اس ریاست کا ہاتھ ہے اور اس میں یہ ریاست ملوث ہے. ساتھیوں، یہاں پہ ہمیں یہ کہا جاتا ہے کہ اس پرچم کے سائے تلے ہم ایک ہے، لیکن ذرا سوچو کہ اس پرچم کے سائے تلے ہم کیسے ایک ہے. آپ نے میڈیا چینلوں پہ دیکھا ہوگا کہ پنجاب باولپور میں ایک پاگل شخص صلاح الدین نامی جو بینک کی سیکورٹی فورسز کے فائرنگ سے فوت ہو گیا تھا، ان کے خلاف اس ملک کے اس ریاست کے وزیر اعظم، اس ملک کے صدر، پنجاب کے وزیر اعلیٰ، پنجاب کے آئی جی پولیس اور سپریم کورٹ کے چیف جسٹس نے نوٹس دیا تھا اور جی آئی ٹی کمیشن بنانے کا حکم دیا تھا، کیونکہ ایک پنجابی مرا تھا، جبکہ ان کا میڈیکل رپورٹ پڑا ہے، ان کے فیملی والوں کا یہ بیان ریکارڈ ہے کہ ان کی دماغی توازن ٹھیک نہیں تھی، یہ ایک مینٹل پاگل تھا. یہ عجیب بات ہے، ہم اس کی حمایت کرتے ہیں کہ ان کی تحقیقات ہو گئی. لیکن دوسری طرف آپ نے دیکھا کہ ارمان لونی جو پی ٹی ایم کے سینٹرل کمیٹی کے ممبر تھے، لور لائی میں ان کو شہید کیا گیا، 6 مہینے تک ان کے ایف آئی آر کاٹی نہیں جا رہی تھی.
फिर आपने देखा होगा कि वजीरिस्तान वाला में पीटीएम के आरिफ अफगान को रमजान के महीने में अफ्तारी से 5 मिनट पहले शहीद किया गया। उनके ऊपर जो फायरिंग हुई, उनके बच्चों ने वो फायरिंग की आवाज अपने घर में सुनी, लेकिन फिर पंजाब वालों का कहना था कि ये एक मुल्क गदार कम हो गया। फिर आपने देखा कि शहीद उस्मान खान काकड़ को इस कोयटा शहर में अपने घर में शहीद किया गया, इन्होंने ताज़ियत तक नहीं की। और फिर आपने देखा कि हमारे बलोच माए बहने अपने लापता बहन भाइयों की फरियाद सुनाने के लिए इस्लामाबाद की तरफ जा रहे थे। वो इस्लामाबाद जो पश्तूनों और बलोचों के खून से बना हुआ है, हमारे बदनियात लूट करके इस्लामाबाद में ये महल बनाए हुए हैं। तो फिर वहाँ पे हमारे बलोच बहनों पे रात की सर्दी में पानी फेंका गया, उनके ऊपर तशद्दुद किया गया, उनके थानों और जेलों में बंद किया गया। तो फिर हम किस तरह ये माने कि इस परचम के साए तले हम एक? हमने कभी इस परचम के साए तले एक थे, न एक है, न एक रहेंगे। इस तरह जब इस रियासत में एक पंजाबी पागल शख्स की तहकीकात हो सकती है, उनके कत्ल के खिलाफ GIT बन सकती है, फिर हजारों बलोचों, हजारों पश्तूनों के खिलाफ, कत्ल के खिलाफ यहाँ पे न अदालत बात सुनती है, न यहाँ पे मीडिया बात सुनती है, न यहाँ पे ये पेरे हुक्मरान कुछ कह सकते हैं। तो फिर हम इस परचम के साए तले एक होने के लिए कतन तैयार नहीं है। और जो आप लोगों ने पॉलिसी बनाई है कि यहाँ पे जो भी अपने वतन में, अपने सरजमीन में अमन की बात करे, यहाँ पे दहशतगर्दी की मुखालिफत करे, यहाँ पे मिसिंग पर्सन को बाजियाब करने के लिए आवाज उठाए, तो आप उन पे गद्दारी के लेबल लगाते हो। और यहाँ पे जो दहशतगर्दी के मंसूबे बनाए, जो यहाँ पे दुनिया जान से दहशतगर्द लाए, यहाँ हमारी सरजमीन पे उनको ट्रेन करे, फिर यहाँ से मजलूम पश्तूनों और बलोचों के वतन में बम ब्लास्ट करे या हमारे कत्ल करे, और आप उनको फिर वफादार कहते हो। तो ये बात सुन लो, हम अपने गद्दारी पे फख्र करते हैं, और आप जिनको वफादार कहते हो, जो जान चिकसी की शक्ल में या अनवर की शक्ल में या सरफराज मुफ्ती की शक्ल में हम इन वफादारों पे लानत बेचते हैं, हम कभी इनको माफ नहीं करेंगे। साथियों, एक बात आप लोगों के सामने रखता हूँ, आज 27 जनवरी का दिन था। आज से 6 साल पहले 27 जनवरी को वजीरिस्तान से, फिर डेरा इस्माइल खान से मंजूर अहमद पश्तून की शक्ल में एक काफिला इस्लामाबाद की तरफ रवाना हुआ। वहां पे धरना दिया गया और उस धरने में मुतालिबात रखे गए। उस धरने में पाकिस्तान के तमाम सियासी लीडर्स उन्होंने शिरकत की और उन्होंने उन मुतालिबात को आईनी करार दिया और ये कहा कि ये मुतालिबात हल होने चाहिए। इस मुल्क के आर्मी चीफ और उस वक्त के वजीर आजम शाहिद खान अब्बासी, उनके इंटरव्यूज पढ़ी है कि पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मोमिन की ये मुतालिबात बरहक है, लिहाजा ये हल होने चाहिए। तो फिर बीच में 1 महीने का टाइम रखा गया कि 1 महीने में हम ये मुतालिबात हल करेंगे। तो फिर 1 महीने के बाद क्या हुआ? मुतालिबात तो आज तक हल नहीं हुए, लेकिन इनका ये पैगाम आया कि ये तो बाहर मुल्कों से फंडिंग लेते हैं, ये तो राह के एजेंट है, ये तो खाद के एजेंट है, ये तो इदारों के खिलाफ है, ये तो अपने मुल्क के फौजियों के खिलाफ है। और हमने वहां पे कौन से डिमांड रखे थे? हमने ये डिमांड नहीं रखा था कि हमें कौमी असम्बली की सीटें दे दो।
हमने ये नहीं कहा था कि हमें सूबाई असम्बली की सीटें दे दो, न हमने कोई और डिमांड किया था। हमने लापता अफराद को बाजियाब करने का डिमांड किया था कि पेश करो इनको अदालतों में, और उन्होंने जो जुर्म किया है अदालत में उनके ऊपर साबित करो, फिर आइन के रूह से उनको सजा दे दो। लेकिन ये नहीं माना गया। हमने ये मुतालिबा किया था कि ये जो कराची में राव अनवर, जिनका नाम है हम उसको राव जानवर कहते हैं, कि उनके ऊपर 444 बेगुनाह पश्तूनों के कत्ल के इल्जाम साबित हुआ। अदालत में साबित हुआ कि राव अनवर ने 444 बेगुनाह पश्तूनों को मारा था। उनको कानून के कचहरे में पेश करो और इनको सजा दे दो, लेकिन नहीं माना गया। आज राव अनवर आजाद घूम रहा है, जिन्होंने 444 बंदे कत्ल किए हैं और जिन्होंने इस कत्ल के खिलाफ आवाज उठाई, जिन्होंने हर मजलूम कौम के लिए आवाज उठाई, जिन्होंने अमन के लिए आवाज उठाई, जिन्होंने दहशतगर्दी की मुखालिफत की, वो मंसूर पश्तून आज पंजाब के झेलम के जेल में इन्होंने रखा गया है। ये हम कभी भूल नहीं सकते हैं। और एक बात और, मंसूर पश्तून के साथ झेलम के जेल में इंसानियत जैसा सलूक नहीं हो रहा है। किसी को मिलने की इजाजत नहीं है, उनको खाना ठीक नहीं मिल रहा है, उनको रात को सोने के लिए बिस्तर नहीं दिए जा रहे हैं और उन पे तशद्दुद हो रहा है। याद रखो पंजाब के हुक्मरानों, याद रखो, पश्तून, बलोच, सिंधी, सराइकी जितने मजलूम अक़वाम है, ये अब एक हो रहे हैं और आपके हर जुल्म का हिसाब लेंगे, आपको नहीं बख्शेंगे। ये कोई नहीं भूल सकता है जितने जुल्म आपने यहाँ पे किए हैं। बलोच नौजवानों, बलोच बहनों, ये रियासत जिस तरह जुल्म बलूचिस्तान की सरजमीन पे बलोचों के साथ कर रही है, ठीक इसी तरह जुल्म पश्तूनों के साथ भी कर रही है। पश्तून भी मिसिंग पर्सन है, लापता है, बलोच भी मिसिंग पर्सन है, लापता है। पश्तूनों के वतन पे भी डॉलरी जंगें लड़ी जाती है, उससे रियासत डॉलर कमा रहे हैं। बलोच के सरजमीन पे भी रियासत की सरपरस्ती में डॉलरी जंगें हो रही है और रियासत अपने डॉलर कमा रही है। यहाँ पे भी डेथ स्क्वाड बनाए गए हैं, पश्तून सरजमीन पे भी डेथ स्क्वाड बनाए गए हैं। यहाँ पे भी जो अमन की बात करता है, दहशतगर्दी की मुखालिफत करता है, उनको उठाया जाता है, उनको टार्चर किया जाता है, उनको कत्ल किया जाता है। पश्तून सरजमीन पे भी यही हो रहा है। तो फिर इंतजार किस चीज की? दुश्मन एक है, मसाइल एक है, इश्यूज सेम है, तो फिर किस चीज की इंतजार करें? लिहाजा जैसे मारंग बलोच ने ये बात कही, हम इनकी इस बात की, इसकी तजवीज की हिमायत करते हैं और हम ये वाज़ेह तौर पे बताना चाहते हैं, वो पंजाब भी सुन ले, इस मुल्क के मीडिया चैनल्स भी सुन ले, ये जलसा गवा रहे हैं, इस स्टेज से अलग ऐलान ये कहते हैं कि हम पंजाबी के मुकाबले में बलोचों के साथ खड़े हैं, बलोचों के साथ शाना बशाना खड़े हैं। और यही पैगाम सिंधियों को भी बेचते हैं, सराइकियों के भी बेचते हैं कि आप भी इंतजार मजीद न करें, आए इस मजलूमों की तहरीक में शामिल हो जाए, ताकि हम पूरे मुल्क की सतह पे मजलूमों का एक मुनज़्ज़म तंजीम बनाए और फिर इन जर्नलों को वो जो पीढ़ी में भेजे हैं, वो जो हमारे सरों पे सौदाएं कर रहे हैं, हमारे खून पे उनके हाथों रंग है, तो इनसे फिर हिसाब लेंगे, इनको फिर गिरवानों से पकड़ेंगे, इनको फिर अपने इस पाक सरजमीन में इनकी ये नापाक करनी फिर नहीं छोड़ेंगे। एक बात ये रखता हूँ आप लोगों के सामने, इन दलालों के लिए जो सुबह और शाम मीडिया पे बैठ करके कामी तरीकों के खिलाफ प्रोपेगेंडे करते हैं, पश्तूनों और बलोचों के हकीकी तंजीमों के खिलाफ
प्रोपेगेंडे करते हैं और रियासत के लिए दलाली करते हैं। इनको चैलेंज देता हूँ इस जलसे से कि आए, मुनाजरा रखे, टेबल टॉक करे हमारे साथ। यहाँ पे जितने भी कत्ल हुए हैं, जितने भी धमाके हुए हैं, जितने भी लोग मिसिंग है, अगर हमने इस रियासत के खिलाफ, इस रियासत के ऊपर सबूत नहीं किए, दलाइल के साथ सबूत पेश नहीं किए, फिर किस चोट पे हमें लटकाओगे, हम तैयार है स्टाम्प पेपर आपके साथ लिखे हैं। इनका एक किस्सा आप लोगों के सामने रखता हूँ। जनूबी वजीरिस्तान जहां मंसूर पश्तून का घर है, वहां पे पाकिस्तानी जेट तैयारों ने बमबार किया और वहां पे एक घर को मुकम्मल मसमार कर दिया। उस घर में 11 बंदे रह रहे थे, उस फैमिली के 11 बंदे थे, 11 के 11 खत्म हो गए। उनमें से एक साल की बची थी, एक 3 साल की बची थी, उनको भी कत्ल किया गया। और फिर जब उस घर का वारिस आया, उन्होंने ये कयामत देखा कि उनके घर के 11 अफराद बमबार हो चुके हैं, तो उसके दिल पे क्या गुजर रही होगी। और फिर गांव वाले आ गए कि आपके जो 2 मासूम बच्चे हैं, उनके जिस्म टुकड़े टुकड़े हैं और हमें समझ नहीं आ रही है कि किस टुकड़े, कौन से टुकड़ों को इकट्ठा करके कब्र में रखे। तो लिहाजा फिर उन्होंने अपने बड़ी बच्ची की वो कटे हुए हाथ उठाए और उन्होंने कहा कि ये मेरी बड़ी बेटी के हाथ है, क्योंकि उसके हाथ में से अंगूठी थी और उन्होंने कहा था कि ये अंगूठी मैंने ईद पे लाके अपने बच्ची को दी थी। वो उनकी उम्र 3 साल थी और एक बेटी की उम्र 1 साल थी। फिर इससे भी जुल्म देखो, इससे भी जबर देखो। उसी रात इस मुल्क के जियो और एयरवाई चैनल्स पे पटिया चल रही थी कि जनूबी वजीरिस्तान में पाक फौज की बेहतरीन कार्रवाई, 18 दहशतगर्द हलाक। ये 1 साल की बच्ची भी दहशतगर्द थी और ये 3 साल की बच्ची भी दहशतगर्द थी। शर्म आनी चाहिए आप लोगों को कि यहाँ पे आप लोग 1 साल बच्ची को मार देते हो और अपने आप को बहादुर कहते हो, अपने आप को नंबर 1 कहते हो। तो फिर वहाँ पे आपकी बहादुरी कहाँ गई कि जब हिंदुस्तान से अभिनंदन आया, यहाँ पे बमबार किया, उसको तो फिर आप चाय पिला रहे थे, फिर कहाँ थे आप वहाँ पे? आप सिर्फ बलोचों पे तगड़े हो, आप सिर्फ पश्तूनों पे तगड़े हो, और आप तगड़े नहीं हो। पश्तून और बलोच तकसीम हो चुके हैं मुख्तलिफ नजरियात पे, मुख्तलिफ तंजीमों पे, इनको आपने डिवाइड किया है, फिर आप उस पे हुक्मरानी कर रहे हो। ये याद रखो, जिस दिन ये मजलूम कौम एक होंगे तो फिर आप नहीं बच सकोगे, फिर आपको छुपने का जगह नहीं मिलेगा। दोस्तों, मैं मजीद टाइम लेना नहीं चाहता, ये एक तजवीज देता हूँ आप बलोच यकजहती कमेटी को कि इस तहरीक को यहाँ पे रुकने मत देना। इस तहरीक को आप लोगों ने आगे बढ़ाना है, हम आपके साथ होंगे। तमाम बलोच बेल्ट में आप लोगों ने जलसे करने होंगे, अपना मुकदमा, अपना केस अपने बलोच आवाम के पास ले जाना होगा आपको, क्योंकि इस रियासत से इंसाफ की तवक्को हम नहीं रखते हैं। लिहाजा हमें अपना केस अपने आवाम के पास ले जाना होगा और अपने आवाम को मुतहद करना होगा। और इंशाल्लाह जिस दिन हम बलोचों और पश्तूनों को मुनज़्ज़म करने और इनको यकजा करने में कामयाब हो गए, फिर उसी दिन आप लोगों को मुबारक हो अपने वतन में अमन और अपने वतन की इख्तियार खुद मुख्तारी। और लिहाजा इसके लिए मिल करके जदोजहद करेंगे। इंशाल्लाह इस जंग में हम आपके साथ शाना बशाना होंगे। आखिर में 2 फरवरी को जो 5 दिन बाद आ रहा है, ये दिन अरमान लोनी की शहादत का दिन है, जिसे लोरलाई में रियासती दरिंदों ने शहीद किया।
2 फरवरी को अरमान लोनी की 5वीं बरसी के मुनासिबत से पीटीएम एक सेमिनार का इनेकाद कर रही कोयटा शहर में। आप तमाम बलूच बहन भाइयों को इस सेमिनार में शिरकत की दावत देते हैं। आए हमारे साथ इस सेमिनार में शिरकत करें और ये जो पश्तून और बलोचों को आपस में जो लड़ाने वाला रियासत का गेम था, इसको मजीद कामयाब नहीं होने देंगे। ये हमारी सरजमीन है, ये हमारे वतन है, हम एक रहेंगे। जैसे अहमद शाह अब्दाली के साथ मीर नसीर खान नोरी ने मिल करके जदोजहद किया था और मरंगियों को यहाँ से भगाया था, ऐसे हम भी एक हो जाएंगे और इन पंजाबियों को, इन जालिम हुक्मरानों को अपने वतन से भगाएंगे। कोई मजीद आप लोगों का टाइम नहीं मिलना चाहता। आप लोगों की बहुत बड़ी मेहरबानी, आप लोगों की जुर्रत को सुर सलाम। आखिर में एक नारा लगाना चाहता हूँ मंजूर पश्तून की रिहाई के लिए, क्योंकि मंजूर पश्तून तुर्बत आ रहे थे अपने बलोच बहन भाइयों के साथ यकजहती करने के लिए। रियासत ने उनको गिरफ्तार किया, तो लिहाजा आज यहाँ से आवाज जाना चाहिए कि रिहा करो, रिहा करो, रिहा करो, रिहा करो, रिहा करो, रिहा करो। पश्तून बलोच एहतियात, पश्तून बलोच एहतियात। बहुत बड़ी मेहरबानी।